بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین پچھلے پارٹ میں ہم نے مغلیہ سلطنت کے خاتمے کے بارے میں بات کی تھی اس پارٹ میں ہم ہندوستان کی آزادی میں مسلمانوں کے کردار کے بارے میں بات کریں گے ہندوستان کو طویل جدوجہد کے بعد آزادی کی نعمت حاصل ہوئی جس کے لیے ہمارے اصلاف نے زبردست قربانیوں کا نذرانہ پیش کیا جان و مال کی قربانیاں دیں تحریکیں چلائیں تختہ دار پر چڑھے پھانسی کے پھندے کو جرات حوصلہ اور کمال بہادری کے ساتھ بخوشی گلے لگایا قید و بند کی صوبتیں جی لیں اور حصول آزادی کی خاطر میں دان جنگ میں نکل پڑے آخرکار غیر ملکی انگریز ملک سے نکل جانے پر مجبور ہوئے غیر ملکی حکمرانوں نے اپنے اقتدار کو قائم رکھنے کے لیے طرح طرح کی چالیں چلیں تدبیریں کی رشوتیں دیں لالچ دیے پھوٹ ڈالو اور حکومت کرو کا اصول بڑے پیمانے پر اختیار کیا فرقہ وارانہ اختلافات پیدا کیے حقائق کو توڑ مروڑ کر پیش کیا آپس میں غلط فہمیاں پھیلائیں تاریخ کو مسخ کیا انگریزوں نے ہندوستان کے معصوم بشندوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے اور ناحق لوگوں کو تختہ دار پر لٹکایا ہندوستانیوں پر ناحق گولیاں چلائیں چلتی ریلوں پر سے اٹھا کر باہر پھینکا مگر ان کے ظلم و ستم کو روکنے اور توقع غلامی کو گردن سے نکالنے کے لیے بہادر مجاہدین آزادی نے ان کا مقابلہ کیا اور ملک کو آزاد کر کے ہی اطمینان کا سانس لیا ہندوستان کی تحریک آزادی میں مسلمانوں کا حصہ قدرتی طور پر بہت ممتاز اور نمایاں رہا ہے انہوں نے جنگ آزادی میں قائد اور رہنما کا پارٹ ادا کیا اس کی وجہ یہ تھی کہ انگریزوں نے اقتدار مسلم حکمرانوں سے چھینا تھا اقتدار سے محرومی کا دکھ اور درد مسلمانوں کو ہوا انہیں حاکم سے محکوم بننا پڑا اس کی تکلیف اور دکھ انہیں جھیلنا پڑا اسی لیے محکومیت و غلامی سے آزادی کی اصل لڑائی بھی انہیں کو لڑنی پڑی انگریزوں سے باقاعدہ منظم جنگ نواب سراجت دولہ کے نانا علی وردی خان نے سترہ سو چورنجا عیسوی میں کی اور ان کو دی کلکتہ کا ڈائمنڈ ہاربر اور فورٹ ولیم انگریزوں کا مرکز تھا علی وردی خان نے فورٹ ولیم پر حملہ کر کے انگریزوں کو بگایا انگریز ڈائمنڈ ہاربر میں پناہ لینے پر مجبور ہوئے اسے پہلی منظم اور مسلح جنگ آزادی قرار دیا جا سکتا ہے علی وردی خان کے بعد ان کے نواسا نواب سراجولہ حاکم ہوئے اور اس خطرہ کو محسوس کیا کہ انگریز ان کے ملک پر آہستہ آہستہ حاوی ہو رہے ہیں اور ان کو ملک سے نکالنا ضروری ہے اس نے حوصلہ اور ہمت سے انگریزوں کو شکست دینا چاہا مگر ان کا دربار سازشوں کا اڈا بن گیا تھا اس لیے انہیں شکست ہوئی اور سترہ سو ستوجا عیسوی میں برٹش فوج نے ان کے سلطنت مرشدہ آباد میں انہیں شہید کر دیا تاریخ صفحات میں پلاسی کی جنگ سترہ سو ستوجہ عیسوی اور بکسر کی جنگ سترہ سو چوٹھ کی تفصیل موجود ہے یہ جنگ بھی ہندوستانیوں کی شکست پر ختم ہوئی اس کے بعد انگریز بنگال بہار اور اڑیسہ پر پوری طرح حاوی ہو گئے حضرین اگلے پارٹ میں ہم حیدر علی اور ٹیپو سلطان کے بارے میں بات کریں گے کہ انہوں نے ہندوستان کی آزادی میں کیا کیا کردار ادا کیے